بسم اللہ الرحمن الرحیم، آپ سے گزارش ہے کہ میری ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور علم، کیونکہ علم بانٹنے سے بڑھتا ہے. اور اگر ابھی تک میرے چینل کو آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی سبسکرائب کر لیں. آئیں ذرا کوشچن کی طرف چلتے ہیں. یہ کہتا ہے تھری فیملیز، دی فریروز، دی خواجاز، دی راجپوٹس گو ٹو سینما ٹوگیدر ٹو واچ اے فلم. تین فیملیز ہیں، فرو فیملی، خواجہ فیملی اور راجپوت فیملی، ایک فلم دیکھنے چلے جاتے ہیں. مسٹر اینڈ مسز فریرو، مسٹر اینڈ مسز فریرو جو ہیں، ٹیک دیئر چلڈرن مدثر الفایا اینڈ انبساط ٹوگیدر. مسٹر فریرو اور مسز فریرو کو تین بچے ہیں، مدثر الفایا اور انبساط، ان کو بھی ساتھ لے کے جاتے ہیں. مسٹر اینڈ مسز خواجہ، مسٹر مسز خواجہ کو بھی ٹیک دیئر چلڈرن، اپنے بچوں کو لے کے جاتے ہیں، سلمی، اویس اینڈ اقرا. مسٹر مسز خواجہ کے بھی تین بچے ہیں، سلمی، اویس اور اقرا، تینوں کو ساتھ لے کے جاتے ہیں ٹوگیدر. Where is Mrs. Rajput is alone. Mrs. Rajput alone جا رہی ہے. The families occupy a single row with 11 seats. Families جو ہے آکیوپائی کرتی ہیں ایک ہی رو میں اور 11 سیٹس ہیں ان میں. تو ظاہر بات ہے 11 سیٹس ہیں، یہ بندے بھی 11 ہی ہیں. لیکن فروز کو میں اگر P1 سے شروع کروں، P1، P2، P3، P4، میں ایسے کرتا ہوں جو یعنی P1، P3 اور P4 اور P5. دیکھیں یہ یہ مسٹر فرڈو، یہ مسز فرڈو اور یہ اس کے تین بچے مدثر، الفایا اور انبساط. تو اچھا، اس کے بعد خواجہ کو میں K1 سے شروع کرتا ہوں، K1، K2، K3 اور K4 اور K5. یہ مسٹر خواجہ اور یہ مسز خواجہ اور ان کے تین بچے سلمی، اویس اور اقرا. اور یہ مسز راجپوت وہ اکیلی ہے، مسز راجپوت. تو یہ R1 تھے. تو دیکھیے ٹوٹل 11 بندے، 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ہیں. تو کہتے ہیں نو ریسٹرکشن ہے. جب نو ریسٹرکشن ہے تو ان کے جو ہوں گے 11P11 ہوں گے، یا میں کہتا ہوں 11 فیکٹوریل اپان 0 فیکٹوریل، یا یہ ہو جائے گا 11 فیکٹوریل. 11 فیکٹوریل کو آپ کیلکولیٹر سے کیلکولیٹ کریں تو یہ آ جاتا ہے 3 99 3 99 168 00. اتنی ارینجمنٹس پاسبل ہیں. اچھا، اس کے بعد یہ کہتا ہے ان ہاؤ مینی ویز کوڈ 11 پیپل سٹ ڈاؤن سچ دیٹ ممبرس آف ایچ فیملی آر آل سٹنگ ٹوگیدر. پوری فیملی کے بلاک بنا لیں، ہر فیملی کے بیندر کٹھے. یہ فرڈو فیملی ہے، فرڈو فیملی کے P1، P2، P3، P4 اور P5. یہ خواجہ فیملی کے بلاک بنا لو، خواجہ فیملی کا وہ بھی 5 ہے، K1، K2، K3، K4، K5. اور یہ راجپوت فیملی کا بلاک بنا لو، وہ اکیلے ہی ہیں، اکیلی R1. تو دیکھیں ٹوٹل 3 بلاکس ہیں، ان کو آپ پرموٹ کر سکتے ہیں. یہ ادھر جائے، یہ ادھر جائے، یہ 3P3 ٹائمس میں انٹو. اچھا، یہ فرڈو فیملیز کے 5 ہیں اور 5 ہی ہیں، تو یہ ہو سکتا ہے 5P5 ٹائمس میں آپ کو پرموٹ کر سکتے ہیں. اور یہ بھی 5 ہیں تو 5P5 کر سکتے ہیں. اور یہ 1 ہے، 1 اکیلا، تو 1P1 یا 1 ٹائمس جو نہ بھی کریں تبھی ٹھیک ہے. اچھا، اب دیکھیں 3P3 جو ہوگا، یہ ہوگا 3 فیکٹوریل انٹو یہ ہوگا 5 فیکٹوریل انٹو یہ ہوگا 5 فیکٹوریل انٹو یہ ہوگا 1 فیکٹوریل. تو آپ یہ کیلکولیٹ کریں 3 فیکٹوریل انٹو 5 فیکٹوریل انٹو 5 فیکٹوریل انٹو 1 فیکٹوریل کیلکولیٹر سے، تو یہ آ جاتا ہے 8 6 4 00. یہ آنسر، یعنی جب کٹھے فیملیز کر دیکھیں، جب کٹھے ہیں تو ان کو آپ سیپریٹ جدا کر لیں. 5 فرو فیملیز کے بندے ہیں، 5 جو ہے خواجہ فیملی کے، 1 راجپوت فیملی کے، تو 3 بلاکس یہ ادھر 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 ہو سکتے ہیں پرموٹ 3P3. یہ فرو آپس میں ہو سکتے ہیں 5P5 ٹائمس، اور یہ خواجہ آپس میں ہو سکتے ہیں 5P5 ٹائمس، اور یہ 1P1 ٹائم. یہ تو اکیلے ہی 1P1 ہی ہوگا. تو یہ 3 فیکٹوریل 5 فیکٹوریل 5 فیکٹوریل 1 فیکٹوریل یا جائے گا 8 6 400 آنسر آ گیا. اچھا، اس کے بعد یہ دیکھیں ہاؤ مینی ارینجمنٹس آر پاسبل ان وچ نو ٹو اڈلٹس آر نیکسٹ ٹو ایچ ادر. نو ٹو اڈلٹ سے مقصد ہے کہ مسٹر فرڈو اور مسز فرڈو اور مسٹر خواجہ اور مسز خواجہ اور مسز راجپوت یہ سیپریٹ ہونے چاہیے، باقی چلڈرین ہیں. دیکھیں چلڈرین فرڈو فیملی کے 3 چلڈرین ہیں، C1، C2، C3، مدثر، الفایا اور انبساط. اور خواجہ فیملی کے بھی جو ہے 3 چلڈرین ہیں، سلمی C1، اویس C2 اور اقرا C3. تو بلکہ یہ C3 ہو گیا تو میں C4 کر دیتا ہوں، C4، C5، C6. تو 6 چلڈرین ہیں.
और जो अडल्ट हैं वो देखें, अडल्ट को मैं करूँ A1 A2 या अडल्ट का ऐसे करता हूँ कि P1 P2, फाडो फैमिली के P1 P2 और ख्वाजा फैमिली के K1 K2 और उसके R1, ठीक है। तो 1 2 3 4 5 अडल्ट हैं। अब ये कह रहे हैं कि हाउ मेनी अरेंजमेंट्स आर पॉसिबल इन विच नो टू अडल्ट आर नेक्स्ट टू इच अदर, दो अडल्ट इकट्ठे हैं ही नहीं, तो आपके चिल्ड्रेन हैं ये C1 C2 C3 C4 C5 C6, ये कितने तरीके से अरेंज हो सकते हैं, ये हो सकते हैं 6P6 में इसमें। बाकी आप ये अडल्ट की पोजीशन इंसर्ट करते जाएंगे, नो टू है तो इंसर्ट करेंगे ये एक पोजीशन, ये टू पोजीशन, ये थ्री पोजीशन, ये फोर पोजीशन, ये फाइव पोजीशन, ये सिक्स पोजीशन और ये सेवन पोजीशन से, और अडल्ट से पांच, तो ये हो जाएगा 7P5 क्योंकि सात जगह है, देखिए सात जगह है और अडल्ट पांच इंच पर मीटर होते हैं, तो ये आ गया 6P6 × 7P5, 6P6 आ जाएगा 6 फैक्टोरियल × 7P5 आ जाएगा 7 फैक्टोरियल अपॉन ये आ जाएगा 2 फैक्टोरियल। ये आप कैलकुलेटर से कर सकते हैं, 6 फैक्टोरियल × 7 फैक्टोरियल अपॉन 2 फैक्टोरियल, तो ये आ जाता है 181 181 4400। तो ये देखें, ये भी इंसर्टिंग है, इसमें देखें छः चिल्ड्रेन हैं आपके, यानी मुदस्सिर, यानी फारो फैमिलीज के तीन हैं, मुदस्सिर अल्फाया और इनबिसात, और उसके बाद ख्वाजा फैमिली के भी तीन हैं, सिलमी उवैस और इकरा, तो ये तीन छः चिल्ड्रेन हो गए। ये छः चिल्ड्रेन आपस में हो सकते हैं 6P6, और ये जो अडल्ट हैं कहीं भी इंसर्ट कर दो, मिसाल इधर मिस्टर फाउंडो को बिठा दो, इधर मिसेस फाउंडो को बिठा दो, इधर मिसेस मिस्टर ख्वाजा को, इधर मिसेस ख्वाजा को, ठीक है, और इस तरीके से इधर मिस्टर राजपूत को, तो ये इधर भी बैठ सकते हैं, कहीं भी ये बैठ सकते हैं। तो ये पांच बंदे हैं और सेवन जगह हैं, तो 7P5 कर दें, तो ये हो जाएगा 6 फैक्टोरियल × 7 फैक्टोरियल अपॉन 2 फैक्टोरियल, तो ये आ जाएगा। तो ये हमारा इस तरीके से जब भी नेक्स्ट ईच अदर हो तो यही मेथड इस्तेमाल करते हैं।